السلام علیکم یاری مدر، آج نو معظم ہے بلکہ صبح دس آشور لگ جائے گی، لگ چکی ہے ابھی دس آشور، تو صبح انشاءاللہ زنجیر جانی ہو کمی کما کماتم ہوگا. دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ یہ نیر الفرات جو نیر الکما ہے، آج کیا تاریخ ہے؟ تیس. آج کیا تیس ہے؟ آج 30 تاریخ ہے 2017. پانی چل رہا ہے. السلام علیکم آل محمد. پڑھ کون رہا ہے؟ رات کے ابھی 10:30-11 بج رہے ہیں. چلو جالی مدد، اللہ حافظ.